دعا برائے جملہ امراض، اپنا ہاتھ تکلیف کی جگہ رکھے اور یہ دعا پڑھے، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، 3 مرتبہ پڑھیں. اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، 7 مرتبہ پڑھیں. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، 3 مرتبہ پڑھیں. اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، 3 مرتبہ پڑھیں. اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، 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 اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر.